بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جی ایم نیوز، خبر شامل کرتے ہیں کنجاں سے۔ اس مشکل کی گھڑی میں انسانی خدمت کے جذبے سے سرشار ہو کر کنجاں میں چودھری ساجد دلشاد سینئر رہنما مسلم لیگ کاپ، جن کی ہمیشہ اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے خدمات رہی ہیں، انہوں نے چودھری منیر صلاحی کے ویژن کے مطابق کرتینیا سینٹر کنجاں میں عملہ اور مریضوں کے تین وقت کے کھانے کی ذمہ داری لی، اور کھانا دو دن سے جاری ہے۔ چودھری ساجد دلشاد ایک درد دل رکھنے والے انسان ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ اس مشکل کی گھڑی میں ہم اپنے پیارے وطن عزیز میں رہنے والے لوگوں سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اپنے گھروں میں رہیں، اپنی اور اپنے پیاروں کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں کہ تمام لوگوں کو اللہ اس کرونا جیسی آفیت سے محفوظ رکھے۔